शायर लोग तो खूब पढ़ते रहते हैं, ये छोरा सबको जवानी याद हो गया है। मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, ये दवा वही मिलेगी, मुझे ले चलो मदीना मदीना मेरा, मदीना मदीना मेरा। ये वो शायर इसको इतना खींच करके पढ़ा कि हम सोचा कि यार अगर बीच में होके तो ऊपरे मर जाए, ऊपरे मर जाए। इतना खींच के पढ़ा, मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, ये दवा वहीं मिलेगी, मुझे ले चलो मदीना। वो आशार में था, दूसरी कंपनी का था, समझ गए होंगे आप लोग, वो दूसरी कंपनी का था, अपनी कंपनी का नहीं, दूसरी कंपनी का था। बहरहाल खूब खींच के पढ़ा। जब जलसा खत्म हो गया तो हमने कहा भाई आपका शेर हमको बहुत पसंद आया, बहुत पसंद आया, हमारी तकरीर का नंबर जाए। तो हमने कहा मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, ये दवा वहीं मिलेगी, मुझे ले चलो मदीना। तो हमने कहा तेरा दिल उठा मेरा, यह है तेरा, मेरा जो है उस कंपनी का है, तेरा जो है मकिया कंपनी का है जी। तेरा दिल तड़प रहा है, तेरा जल रहा है सीना, तेरा दिल तड़प रहा है, तेरा जल रहा है सीना, फिर नमाज का नाम सुनकर क्यों आता है पसीना पसीना तेरा, मदीना मदीना तेरा। बहरहाल पूरी नात को हमने तेरा मेरा भी बदला है। इंशाअल्लाह फिर कभी मौका मिलेगा तो सुना देंगे, टाइम हो जाएगा, कुछ लोग गुस्सा हो रहे होंगे। सरकारी दो आलम जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अगर कोई आदमी पड़ोसी इन दुआ का फाजिबहू, दावत दे तो कबूल करो। देखो मदीना की गली में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले जा रहे हैं, एक सेंटर पे खड़े हो जाते हैं, इधर से भी रास्ता, इधर से भी रास्ता, इधर से भी रास्ता, इधर से भी रास्ता, और कुछ सूंघ रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर के नाक से गोश्त की खुशबू टकराती है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त बहुत पसंद था, बहुत ज्यादा, बहुत पसंद था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त की खुशबू नाक से टकराई जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह के, कहा इधर पकड़ाया कि इधर पकड़ाया कि इधर पकड़ाया कि किधर पकड़ा है। सामने एक दरवाजा खुला हुआ था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर ही चल दिया। ऐसा नहीं कि कल तू घुस जाए, अरे वो नबी थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबक देने के लिए आए थे जी। सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरवाजा को देखा, टट्टी वाला था, उसने घुसे, देखा कि एक औरत खाना गोश्त पका रही है, दोनों तरफ चूल्हा के गोश्त रखा हुआ है, लगा हुआ पका रही है। अब जब देखा रसूलुल्लाह को उस औरत ने, सहाबिया ने, तो खड़ी हो गई और क्या कहती है, ए मेरे खुदा, इस वक्त पूरी दुनिया में हमसे ज्यादा खुशकिस्मत कोई नहीं है, इसलिए कि मेरे आंगन में मेरे नबी तशरीफ लाए हुए, मेरे आंगन में मेरे नबी तशरीफ लाए हुए हैं। हुजूर ने कहा उसको छोड़ो, बैठो, बैठाया, कहा एक प्याला लाओ, प्याला, कहा गोश्त खिलाओ, खिला, मुझको खाने का मन करता है, खाने का मन करता है, खाने का। एक बेचारी मुसलमान यही हदीस सुन लिया, वो छोड़ा गरीब आदमी थी, बहुत जमाने के बाद खस्सी का गोश्त लाई थी, पका रही थी, कि कमीना घुस गया, पूरा आधा किलो खा गया। और उन औरतों ने कहा कि सब खा ली रे, महला सब खा गई, कराची तकरीर सुन करिए बोला रखी, कराची तकरीर को सुन गया और गोश्त खा के अमल किया उसने, उस पर सारा गोश्त खा गया। आप लोग ऐसा नहीं करोगे जी, मसला आपके लिए नहीं, नबी के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा गोश्त खिलाओ, 3 मरतबा हुजूर ने रिपीट किया जी। तो वो मुसलमान रोने लगी, रो रही है, फूट के रोने लगी, कहा या रसूल अल्लाह, दुनिया में इस वक्त हमसे ज्यादा खुशकिस्मत कोई नहीं है। कहा क्यों? इसलिए कि आप मेरे गांव घर में आए हैं और इसमें मेरे चूल्हा के पास बैठे हो, और आज कोई मौलवी बैठ जाए तो परे से टूट जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं। अगर रो क्यों रही हो? कहा रो इसलिए है कि मुझसे ज्यादा बदकिस्मत भी कोई नहीं है। कहा क्यों? कहा इसलिए कि आपको हम कुछ खिला नहीं सकते। कहा ये गोश्त तो पक रहा है। कहा गोश्त पक रहा है, ये सदका का गोश्त है, और सदका का गोश्त, सदका का चीज खाना आपके लिए, आपके खानदान के लिए हराम है ना।
آپ ہی نے بتایا نا، آپ قبول نہیں کرتے نا؟ یا رسول اللہ بغیر کھائے چلے جائے گا تو اچھا نہیں لگے گا، بغیر کھائے چلا جائے گا تو اچھا نہیں لگے گا، اس کے علاوہ یا رسول اللہ میرے گھر میں کچھ نہیں پکا ہے، کچھ نہیں ہے یا رسول اللہ، میں کتنی بدقسمت ہوں کہ آپ کو کچھ کھلا نہیں سکتی۔ آقا نے کہا بریرہ سنو، آج میں تمہارے گھر سے اگر کہ کھائے ہوئے چلا جاؤں اس وجہ سے کہ تو غریب ہے، تو قیامت تک غریب کیا کوئی کھانا نہیں کھائے، اس لیے کہ میرے نبی نے نہیں کھایا تھا یہی کہے گا، میرے نبی نے نہیں کھایا تھا یہی کہے گا۔ سنو، آج قانون بدلے گا لیکن کھا کر کے جاؤں گا، قانون بدلے گا، کھا کر کے جاؤں گا۔ پیالے میں گوشت کو نکالو، مولانا لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، قریشی کے لوگ، یہ عبارت جو حضور نے کہا تھا وہ اصول الشاسی ایک کتاب ہے جو نظامیہ میں درجے میں پڑھائی جاتی ہے، اس کے متن میں لکھا ہوا ہے یہ حدیث شریف کا ٹکڑا۔ سرکار دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالے میں نکلوایا، کہا پیالہ ہاتھ میں اٹھاؤ، اٹھاؤ، کہا بڑھاؤ، کہا یہ گوشت تمہارے ہاتھ میں کہ میرے ہاتھ میں؟ کہا کہ میرے ہاتھ میں، اور بڑھاؤ، کہا کس کے ہاتھ میں؟ کہا میرے ہاتھ میں، اور بڑھاؤ، کہا میرے کس کے ہاتھ میں؟ کہا تیرے ہاتھ میں ہے۔ کہا ایسا ہے اب میرے ہاتھ پہ پیالہ رکھو، حضور کے ہاتھ پہ پیالہ رکھ دیا گیا۔ کہا تو اپنا ہاتھ ویسے ہی کیے رہو جیسے تم نے بڑھایا ہے، ویسے ہی کی رہی۔ کہا سنو بریرہ، یہ گوشت جب تک تیرے ہاتھ میں حرکت کر رہا تھا، یہ پیالہ جب تک تیرے ہاتھ میں تھا بریرہ، یہ صدقہ کا مال تھا، جب محمد کے ہاتھ میں آ گیا تو یہ ہدیہ کا مال ہو گیا، یہ تیرے طرف سے ہدیہ ہے۔ لکے صدقۃ مولانا ہدیۃ، تیرے لیے صدقہ اور میرے لیے ہدیہ، اور ہدیہ میرے تیرے نبی کی سنت ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آقا نے فرمایا ان دعاک فاجبہ، اگر دعوت دے تو قبول کر لیا کرو چاہے جتنا بھی غریب ہو۔ آگے فرمایا وَإِن مَرِضَ فَعُدْهُ، اگر بیمار پڑ جائے تو پوچھنے کے لیے جایا کرو، پڑوسی کا حق ہے، یہ نہیں کہ بات پوچھ لیا پتہ نہ وہ ایک بیمار ہے اللہ ٹھیک کر دے، جا کے ایک منٹ کے لیے پوچھو نا، خیریت پوچھو، خیریت پوچھا کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے بیمار کی خیر پوچھنا، اور پڑوسی کا حق ہے، پڑوسی کا حق ہے۔ دیکھو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم 7 صحابہ کے ساتھ مدینے کی گلی سے گزر رہے ہیں، 7 صحابہ کے ساتھ زبیر ہیں، عقبہ ہیں، اور عامر ہیں، اور مقداد ہیں، اور علی ہیں، اور عمر فاروق ہیں، اور صحابہ جا رہے ہیں، ایک جگہ حضور کے کھڑے ہو جاتا ہے، عمر کیا ہے؟ عمر سب آدمی نا ہاتھ اٹھاؤ تو، ارے ماشاءاللہ وہاں تک آدمی ہے، ماشاءاللہ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ دوسری کمپنی ہے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحیح توفیق نصیب فرمایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کھڑے ہو جاؤ، سب لوگ کھڑے ہو گئے۔ کہ یہ گھر جو ہے اوپر سے، اس گھر سے میرے اوپر راکھ گرتی ہے ہمیشہ، اور کبھی کبھی تو آگ گرتی ہے، پابندی سے گرتی ہے آگ میرے سر پر، لیکن 3 دن سے نہیں گرتی ہے۔ عمر فاروق نے کہا یا رسول اللہ آپ کا آرڈر ہو تو ہم اس کو مار دیں، اوپر چڑھ کر پتہ لگانا ہے کہ 3 دن سے راکھ محمد کے اوپر کیوں نہیں گرتی ہے، میرا پڑوسی ہے، پوچھنا ضروری ہے، راکھ کیوں نہیں گرتی ہے؟ بس ختم ہونے والا، کیا کرنے والا ہے؟ ہم نہیں ختم ہونے والا، تقریر ختم ہونے والی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کہا چلو اس کی خیر پوچھے کیا ہے۔ 7 آدمی اوپر چلے اس کے گھر کے، اب اس کی بڑھیا جو گراتی تھی اس کی نتنی نے دیکھ لیا حضور کی ٹیم کو، تو نانی جگہ نانی محمد پوری فوج کے ساتھ آ گئے، آج طرف دماسا چھاڑتے پوری فوج کے ساتھ ہے، اور ان میں عمر بھی ہے، وہ فائٹنگ میں بہت مشہور ہے، مت سوچ عمر بھی اسی میں ہے۔ کہا کہ وہ بڑھیا اٹھ کے بیٹھ گئی، کہا محمد کیوں آئے ہو، کیا بات ہے؟ کوئی خاص بات نہیں ہے، کیا ہے پھر بھی؟ کہا آپ میرے بدن پہ راکھ گراتی تھی، کبھی کبھی آگ کا شعلہ بھی اس پہ رکھ دیتی تھی، دیکھیے میرے
کانڈے پر آگ کی داغ بھی ہے، آپ پابندی سے گراتی تھی، آپ اٹھار کے چل دیتے تھے، کہا پھر کیوں آئے ہو؟ اس کو مار دو بے جان سے، کہا کہ محمد مارنے نہیں آیا بلکہ مرتے ہوئے آدمی کو